جاتے دادا کے چوکٹ پہ جگہ لو گے. کیا بات ہے باسی ماں, دادا کے چوکٹ پہ جگہ لو گے. سارے جاتے ہی دارا کے چوکٹ پہ جگہ لو گے. قصیدہ پڑھے میں دل پاک دامن جناب حسین رقیہ کی تحریر سے پڑھو گے. قرآن کی قسم ہے اتنی داد ملی ہے اور کمال بھی ہے. سترہ چوکٹ پہ جھکا لو گے سارے جاتے دارا کے چوکٹ پہ جھکا لو گے سارے جاتے دارا کے چوکٹ پہ جھکا لو گے. اور اس کی کنیزوں میں اور اس کی کنیزوں میں یوں نام لکھا لوں گی سر جاتے سارا کے. کیا بات ہے وطن, وطن والے ہوں سبحان اللہ. قرآن کی قسم بابا جی شیر میں پڑھنے نہیں, میں انہیں دیواراں تے لکھنے. جس بندے نو ذاکری ادب نال پیار ہے ویکھے میرے آل اور اس کی کنیزوں میں یوں نام لکھا لوں گی. یہ جناب ام البنین پہ یاد اپنی ماں ماہران ہو گئی. بی بی دی آوانی میری دھی تن پتہ نہیں, زہرا دیاں دو دھیاں زینب و کلثوم. مینو خدشہ ہے ویڑا وڈا ہے وہ بلندیاں تران اسا پستی چائے وہ وڈے لوگ ہیں. ایک سلوات اسی آواز نہ کرو آؤ بھائی امیر بسم اللہ کرو. بی بی دی آواز میری دی زینب و کلثوم تیری سہنیاں مگر تو انہوں دی پرورش کی میں کرے سے. اے بطول زادیاں بطول دیاں دھیاں ماں دے قدمہ تے اللہ کے مسکرا کے آ دیے چل سے مچے آگن میں مجھ پہ یہ کرم ہوں گے. چل سے مچے آگن میں مجھ پہ یہ کرم ہوں گے. جب آلیا زینب کے میٹی پہ قدم ہوں گے. سنی جب آلیا زینب کے میٹی پہ قدم ہوں گے وہ خاک حیا لے کر وہ خاک حیا لے کر بانوں میں سجا لوں گی. کیا بات آباد و شاد رہو. قصیدہ پسند آیا یا کوئی جناب عمر بنی جی میرے استاد محترم سلطان رضا کریم بابا سید صاحب حسین شاہ بہلا وہ فرمانے انہیں ماما چنگی ہوں تو پتر عباس دے ہوں. بی بی دی آواز یہ میری دھی اتنے نبی آنے ملائکان اے عام ویڑا نہیں او سردار کائنات وارث کائنات حسنین دی کیویں پرورش کرے سے کیا پتر بنے سے ماں دے قدمت ہتھ لا کے دی اما نہیں جبریل امین تا جھول کو جلایا ہے. جبریل امین تا جھول کو جلایا ہے کاندھوں پہ بٹھایا ہے. سرور نے اپنے کاندھوں پہ اٹھایا ہے. حسنین کو میں اپنا حسنین کو میں اپنا سردار بنا لوں گے. زندگیوں وطن والے قرآن کی قسم کوئی رعایتی گل نہیں.
نہ ریاتی پاس ہونے والا ذاکر ہاں، جبر بھی کوئی نہیں، زمین ملبا میں پیر نال بولنا نہیں۔ میری سین دی شادی ہو گئی، جناب عمر بنین دی ڈولی آ گئی ویڑا بتولے این چوکھٹ سے، میرے اللہ گواہ رہے میں پیر نہیں رکھے، میں سر رکھے۔ ایک ہفتے بعد، دو ہفتے دے بعد، یا مہینے بعد، جد ماں دین ملن آئی ہے نا، جناب سمامہ خاتون نے پوچھے عمر بنین ہون دسا اتھے آ کے کیا مقام ملی ہے؟ آواز آئی اماں تیری عزت دی قسم میں نو گھر بھول گئے، میں نو کائنات بھول گئی، میرے مقام بد گئے، میری شان بد گئی ہے، میں عرشاں تے وس پئی ہاں۔ بی بی دی آن یہ کیویں مسکرا کے دے کیا دیے، اے ہائے مریم کو جب چاہے بلاتی ہوں، اماں نہ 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 اماں میرے اختیارات بد گئے، میرا عہدہ بد گیا بھائی، امین شیر سن نہیں، میری منزل بات گئی، ماں دیکھ کے دیکھی میں مسکرا کیا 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 ہے، آبے ہوا مریم کو جب چاہے بلاتی ہے، آبے ہوا مریم کو جب چاہے بلاتی ہے، یوں